اتوار کے روز گدوال ریلوے اسٹیشن کے قریب ایک شخص کی گلا کٹی ہوئی نعش دستیاب ہوئی۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ملزموں نے اس شخص کو ہلاک کرنے کے بعد نعش کو ریلوے ٹریک پر پھینک دیا۔ قتل کی اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچی اور نعش کو بغرض پوسٹ مارٹم سرکاری اسپتال کر دیا منتقل اور کیس درج کرتے ہوئے تحقیقات کا کر دیا آغاز۔ ہفتے کی رات اتر پردیش کے پریاگ راج میں ایک ہی خاندان کے 5 افراد کا کر دیا گیا قتل۔ اطلاع ملتے ہی مقامی پولیس جائے واقعے پر پہنچ گئی اور نعشوں کو بغیر پوسٹ مارٹم دواخانہ کر دیا روانہ اور فورنسک ٹیم کو بھی کیا گیا ہے طلب۔ سینئر سپرنٹینڈنٹ پولیس ستھیارتھ انیرودھ پنکج نے کہا ہے کہ ابتدائی تفتیش سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ قتل ذاتی دشمنی کا نتیجہ تھا، لیکن پولیس مختلف زاویوں سے کر رہی ہے تحقیقات۔ واقعے کے بعد علاقے میں کشیدگی پیدا ہو گئی، جس کے بعد گاؤں میں اضافی فورس کو کر دیا گیا تعینات۔ عنقریب منعقد ہونے والے بلدیات انتخابات کے لیے میونسپل چیئرمین اور میئروں کے تحفظات کا اعلان کیا گیا۔ ڈائریکٹر میونسپل ایڈمنسٹریشن ای کے سی دیوی نے اتوار کو میڈیا سے بات کرتے ہوئے تفصیلات کی پیش۔ کل 13 میونسپل کارپوریشنوں میں سے ایک نشست ایس سی، ایک ایس ٹی، 4 بی سی اور 7 جنرل کے لیے مختص کی گئی تھی، جبکہ 123 میونسپل چیئرمینوں میں سے 4 ایس سی کے لیے، 17 ایس ٹی کے لیے، بی سی کے لیے 40 اور جنرل کے لیے 62 نشستیں مختص کی گئی ہیں۔ ہفتے کے روز 120 بلدیات میں 385 کارپوریٹرز اور 2727 وارڈ کاؤنسلرز کے لیے تحفظات کا اعلان رائے دہندگان کی فہرست کے ساتھ کیا گیا تھا۔ پولنگ کا نوٹیفیکیشن 7 جنوری کو کیا جائے گا جاری۔ کیرلا کے ایک ہندو لڑکی کی مسجد میں شادی کے انتظامات کرتے ہوئے مقامی افراد نے فرقہ پرستوں کے منہ پر تماشا کیا رسید۔ یہ شادی چیراولی کی مسجد میں 19 جنوری کو مقرر ہے۔ مسجد کے قریب رہنے والے غریب ہندو خاندان سے تعلق رکھنے والی 22 سالہ لڑکی کی شادی طے پائی۔ بتایا گیا ہے کہ لڑکی کے والد کا انتقال ہو چکا ہے، جس کے بعد سے یہ خاندان مالی مشکلات کا شکار ہے۔ شادی طے ہونے کے بعد لڑکی کی والدہ نے اس مسئلے کو مسجد کے ذمہ داروں سے رجوع کیا۔ مسجد کمیٹی کے سیکرٹری نجم الدین نے شادی کروانے کی ذمہ داری لی۔ انہوں نے شادی کے لیے لڑکی کو طلائی زیورات اور 2 لاکھ روپے دینے کے ساتھ ساتھ شادی میں 1000 افراد کے کھانے کے انتظامات بھی کر رہے ہیں۔ انہوں نے اس لڑکی کی حصول تعلیم میں بھی کی تھی مالی مدد۔ شیو سینا کے رکن راجیہ سبھا سنجے راوت نے کہا ہے کہ ان کی پارٹی شہریت ترمیمی قانون یعنی سی اے اے کے خلاف ہو رہے احتجاج کی حمایت کرتی ہے۔ سنجے راوت نے کہا کہ مہاراشٹرا ملک کے لیے ایک سبق ہے، ایسے میں کسی کو خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ سنجے راوت نے سی اے اے پر جماعت اسلامی ہند اور ایسوسی ایشن فار پروٹیکشن آف سول رائٹس کے ذریعے منعقدہ ایک میٹنگ کے دوران یہ بات کہی۔ انہوں نے کہا ہے کہ میری پارٹی سی اے اے کے خلاف جاری احتجاجی مظاہرے کے حق میں ہے۔ ایبٹس پولیس نے 2 افراد کو موبائل فون اور بائک چوری کرنے کے الزام میں کر لیا گرفتار۔ پولیس نے بتایا ہے کہ وہ کوکٹ پلی اور بھوانی نگر میں چوری کی وارداتوں میں ملوث تھے۔ اس کے علاوہ پولیس نے بتایا ہے کہ ملزمان نے کوکٹ پلی سے موٹر سائیکل چوری کر کے نمبر پلیٹ ہٹا دی تھی۔ ان دونوں نے دسمبر میں کالج کے ایک طالب علم کا موبائل فون بھی چھین لیا تھا، جس کے بعد پولیس نے سی سی ٹی وی کیمروں کی مدد سے مذکورہ ملزمین کا سراغ لگاتے ہوئے کر لیا گرفتار۔ نریندر مودی حکومت کی غلط معاشی پالیسیوں اور بینکنگ اصلاحات کی مخالفت میں بینک یونینوں نے چہارشنبہ 8 جنوری کو ایک روزہ ہڑتال منظم کرنے کا ملازمین کو دیا مشورہ۔ مختلف بینک یونینوں نے آل انڈیا جنرل ہڑتال میں حصہ لینے کا فیصلہ کیا ہے، جس کے باعث 8 جنوری کو بینک کام نہیں کریں گے۔ اس کے علاوہ اس دن اے ٹی ایم بھی بند رہیں گے، البتہ آن لائن سروس پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ چتری ناکا پولیس اسٹیشن حدود میں ہنومان مندر کے قریب ہفتے کی رات اسکریپ کے گودام میں آگ لگ گئی۔ آگ لگنے کی وجہ فوری طور پر معلوم نہ ہو سکی، تاہم شبہ کیا جا رہا ہے کہ یہ آگ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے لگی ہوگی۔ اطلاع ملتے ہی فائر انجن کی 2 گاڑیاں موقع پر پہنچ گئی اور آگ پر پا لیا گیا قابو، تاہم کسی جانی نقصان کی کوئی اطلاع نہیں۔ سریتا ریڈی کی نعش کو آج حیدرآباد منتقل کیا گیا، جو امریکہ میں ایک سڑک حادثے میں ہلاک ہو گئی تھی۔ بتایا گیا ہے کہ 25 سالہ چریتا امریکہ میں جو ایک سافٹ ویئر فرم میں خدمات انجام دیا کرتی تھی، 27 دسمبر 2019 کو امریکہ میں ایک سڑک حادثے میں ہلاک ہو گئی تھی۔ مہلوک لڑکی کے والدین نے بتایا ہے کہ رکن اسمبلی مانیم پلی ہیمنت راؤ نے نعش کو ایئرپورٹ سے گھر منتقل کرنے کے لیے تمام تر انتظامات کروائے ہیں۔ چریتا کے آخری رسومات ڈیفینس کالونی کے قریب بھارنی نگر میں ایک شمشان گھاٹ میں کی جائیں گی ادا۔
مجلس کے صدر ورکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسدالدین اویسی نے اعلان کیا ہے کہ ملک اور ملک کے دستور کو بچانے 25 جنوری کی نصف شب کو تاریخی چار مینار کے دامن میں احتجاج جلسہ منعقد ہوگا۔ رات 12 بجے ترنگا لہرایا جائے گا اور جن گن من پڑھا جائے گا۔ انہوں نے شہریت ترمیمی قانون این آر سی اور این پی آر کے خلاف ریاست تلنگانہ کے سنگاریڈی میں منعقدہ جلسے عام سے خطاب کرتے ہوئے یہ بیان دیا۔ صدر مجلس نے سیاہ قانون واپس لینے کا حکومت سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ اس کے خلاف احتجاج جاری رہے گا اور 10 جنوری کو شہر حیدرآباد کی میرالم عیدگاہ سے شاستری پورم تک ایک ریلی نکالی جائے گی۔ بودھن کے برہمن گلی میں آدھی رات کو خزانے کی تلاش میں کھدائی کرنے والے افراد کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ اطلاعات کے مطابق گادے گلی کے شیکھر نامی شخص کو شبہ تھا کہ اس کے مکان میں خزانہ ہے اور کچھ عرصے سے وہ گھر میں دفینہ پائے جانے کا خواب دیکھ رہا تھا۔ خزانے کو حاصل کرنے کے لیے اس نے 3 افراد کا تعاون لیا اور مکان کے ایک حصے میں کھدائی کی۔ شیکھر کے پڑوسیوں نے پولیس کو اس کی اطلاع دی۔ پولیس نے شیکھر کے مکان پر دھاوا کرتے ہوئے شیکھر کے ساتھ تعاون کرنے والے مہاراشٹرا کے گوپی کرشنا، حبیب حسین اور شیخ معین الدین کو اپنی تحویل میں لے لیا اور ایک مقدمہ درج کرتے ہوئے تحقیقات کا کر دیا آغاز۔ شادی کے نام پر جھانسہ دے کر ایک نوجوان فرار ہو گیا، یہ واقعہ حیدرآباد میں آیا پیش۔ مذہب ٹینک شانتی نگر سے تعلق رکھنے والا پروین نامی نوجوان بیگم بیٹ کی ایک کمپنی میں ملازم ہے، جہاں اس کی ملاقات ایک لڑکی سے ہوئی۔ نوجوان نے لڑکی سے محبت کا وعدہ کر کے اس کا استحصال کیا اور مالی امداد بھی لی۔ لڑکی کے مطابق نوجوان کے والدین شادی کے خلاف تھے کیونکہ ان دونوں کا تعلق مختلف طبقات سے ہے۔ 13 نومبر کو شادی کی تاریخ طے پائی اور سکندرآباد کے پیراڈائز علاقے میں شادی مقرر تھی۔ دلہن جب تیار ہو کر فنکشن ہال پہنچی تو وہاں تالا لگا ہوا تھا اور ہونے والے دلہے کا سیل فون بھی سوئچ آف تھا۔ پوچھ تاچھ کی گئی تو پتا چلا کہ فنکشن ہال بک نہیں کروایا گیا۔ تب لڑکی کو پروین کی دھوکہ دہی کا علم ہوا اور اس نے CCS میں اس کے خلاف شکایت کرائی درج۔